الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه أجمعين أولي الصدق والصفا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وقال النبي صلى الله عليه وسلم أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي ولا أمة بعد أمتكم وقال النبي صلى الله عليه وسلم لو كان بعدي نبي لكان عمر آمنت بالله وصدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد کائنات کی تخلیق کا مولا تو سبب ہے کائنات کی تخلیق کا مولا تو سبب ہے اسلام کا مفہوم تیرے در کا ادب ہے طہٰ سے عیاں ہے تیری سیرت کا عقیدہ قرآن میں یاسین تیرے چہرے کا لقب ہے والفجر کا مطلب تیرے چہرے کی تلاوت واللیل تو مولا تیرے زلفوں کا لقب ہے انتہائی واجب الاحترام قابل صد احترام بھائیوں اور اس گلشن کی چہکتے مہکتے ستاروں آج 9 ستمبر 2023 بروز ہفتہ سات ستمبر 1974 تاریخ اسلام کا وہ عظیم دن ہے جس عظیم دن کے اندر علماء اکابر اولیاء اور دل کے اندر جو امام الانبیاء حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت رکھنے والا ہے اپنی جان مال اپنا سب کچھ لگا کر ایک ایسی فتح مبین فتح عظیم حاصل کی جو انشاءاللہ تعالی قیامت کی صبح تک وہ فتح مسلمانوں کے مقدر ہی میں رہے گی کہ ہمارے اکابر نے اپنا تن من دھن ختم نبوت پر قربان کیا صحابہ کی روش صحابہ کے طریقوں کو اپناتے ہوئے جو ایک دجالی فتنہ تھا جس نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا جس کو انگریز نے تیار کیا تھا قادیان کا رہنے والا تھا نام غلام احمد تھا اور
उसने ये दावा किया था कि मैं नबी हूँ। मुसलमाना ने, इस्लाम ने, उलमा ने ना दिन देखा, ना रात देखी, ना सुबह देखा, ना शाम देखी, ना अपने बच्चों को देखा, ना अपने घरवार को देखा। उस वक़्त तक चैन की नींद सोई नहीं जब तक इस दजल का, इस कज़ाब का, इस मलऊन और इस मुलहिद का कला कमा नहीं किया। चीज़ है कि ये दज्जाल 1908 के अंदर वासिले जहन्नुम हो चुका था, लेकिन इसके पैरोकारों ने इस फितने को आगे बढ़ाया और अपने अकीदे को लेकर उस उरूज तक पहुंचे कि बड़ी बड़ी कुर्सियों पर, बड़ी बड़ी वजारतों पर कादियानी आन बैठे, जिसका नतीजा ये था सोचने वाले सोचने पर मजबूर हो गए। उलमा की मुट्ठी पर जमात है, अलम उठा लिया है, सहाबा जैसे दीवानावार मैदान में उतरते थे, न फौज को देखते थे, न जम्मे गफीर को देखते थे, अपने ईमानी जज्बे को मद्देनजर रखते हुए सामने की ताकत को ना देखते थे, सामने वालों के तलवार और नेजों को नहीं देखते थे, सामने वालों को कैसरो और किसरा जो उस वक्त की सुपर पावर थी उसको नहीं देखते थे, बल्कि इमामुल अंबिया हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस तालीमात को देखते थे। इमामुल अंबिया हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उन फरामीन को देखते थे, इमामुल अंबिया की उस शरीयत को देखते थे, इमामुल अंबिया के कौल को देखते थे, इमामुल अंबिया के फेल को देखते थे, इमामुल अंबिया के शब रोज़ को देखते थे, इमामुल अंबिया के ज़बाने अक़दस से, लिसाने नबुवत से निकले हुए बिखरे मोतियों को समेटते थे, अपनी जानों की परवाह नहीं करते थे, अपनी बच्चों की परवाह नहीं करते थे, अपने घर बार की परवाह नहीं करते थे, अपने खानदान की परवाह नहीं करते थे, अपने करिया बस्ती शहर की परवाह नहीं करते थे, बल्कि इमामुल अंबिया की सुन्नत और इमामुल अंबिया के तरीके को लेकर इमामुल अंबिया की खत्म नबूवत का अकीदा बनाकर बरसरे मैदान उतर जाते थे, ये सोचते हुए भी कि सामने बहुत बड़ी फौज है, सामने लाखों का मजमा है, जान तो एक है, अगर एक जान कुर्बान होती है। सहाबा का ये जज्बा था कि जब तलवार नियाम से निकलती थी और सहाबा की गर्दन कट रही होती थी, सहाबा रो रहे होते थे, पूछने वाला पूछता था आप क्यों रो रहे हैं, सहाबा अपना जज्बा बताते थे, अरे एक जान है जो मोहम्मद अरबी पर आज कुर्बान कर रहे हैं, दिल तो ये करता है हमारी हजारें जान, हजार जाने हो और हम मोहम्मद अरबी पर हम कुर्बान कर दें, जब हजार जाने हो, हजार जाने भी हम इमामुल अंबिया पर कुर्बान कर दें तो हम इमामुल अंबिया का हक पूरा नहीं कर सकते। बिल्कुल इसी तरह उलमाए हक, उलमाए देवबंद ने हर मोड़ पर, हर दौर के अंदर इस जज्बे को मद्देनजर रखते हुए दीने इस्लाम की आबियारी करते हुए, दीने इस्लाम के अलम को बुलंद करते हुए, दीने इस्लाम को कौम उरूज तक पहुंचाते हुए अपने बच्चों को भी यतीम करवाया, अपनी बीवियों को भी बेवा करवाया, अपने ऊपर नोहे करवाए, लेकिन दीन पर कोई आंच नहीं आने दी। एक दौर आया मुजद्दद अल्फ़े सानी जिनको अल्लामा सरहिंदी कहा
कहा जाता है, एक शख्स उठता है और उस वक्त का सबसे बड़ा बादशाह जो अपने आप को हिंदुस्तान का शहंशाह कहता था, जिसका नाम जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर था, अरे तकब्बुर के उस ओजे सुरैया तक पहुंचता है कि कलमे को तब्दील कर लेता है और कहता है ला इलाहा इल्लल्लाह, मोहम्मद रसूलुल्लाह का जमाना खत्म हो चुका है, अब ला इलाहा इल्लल्लाह अकबर खलीफतुल्लाह का जमाना शुरू होगा। लेकिन इस दौर के अंदर भी जब जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर शहंशाह हिंदुस्तान था, उसके सामने कोई खड़ा हो नहीं सकता था, लेकिन दीवाने और परवाने, सहाबा के दीवाने, सहाबा के परवाने, इमामुल अंबिया के जान निसार, इमामुल अंबिया के खत्मे नबूवत पर अपना तन मन धन कुर्बान करने वाला वो एक निहत्ता इंसान जिसको जमाना अल्लामा सरहिंदी कहते हैं, जिसको मुजद्दद अल्फी सानी कहते हैं, वो बरसरे मैदान उतर जाते हैं ये ना सोचते हुए भी कि सामने एक शहंशाह वक्त खड़ा है, ये सोचते हुए भी कि सामने हिंदुस्तान का सबसे बड़ा बादशाह खड़ा है, बल्कि ये कहते हैं कि तू ये कहता है ला इलाहा इल्लल्लाह अकबर खलीफतुल्लाह का जमाना है, अरे ये हो नहीं सकता, जब तक मेरे जान में जान है, मेरे जिस्म के अंदर जान है, दिल के अंदर कुरान है, जबान के ऊपर इमामुल अंबिया का फरमान है ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह का जमाना था, मोहम्मद रसूलुल्लाह का जमाना है, मोहम्मद रसूलुल्लाह का जमाना रहेगा, तू खत्म हो जाएगा, मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जमाना रहेगा। फिर जमाने ने देखा, एक शख्स उठता है खत्मे नबूवत का अलम उठाता है, मैदान में कूद पड़ता है, शहनशाहियत खत्म हो जाती है, निहत्ता मुजद्दद अल्फ़े सानी जीत जाता है। बिल्कुल इसी तरह हर दौर के अंदर बड़े बड़े कसाब आए, बड़े बड़े मुल्हिद आए, बड़े बड़े अपने आप का दावा करने वाले आए। किसी जमाने के अंदर मुसैलमा कसाब आया, औरत एक, उसने भी नबूवत का दावा किया। ये सिलसिला चलते चलते हिंदुस्तान में ये एक टहनी निकलती है, अरे ये जमाना अंग्रेज का है, और इस जमाने के अंदर वो चारों तरफ देखता है, अरे किसको नबी बनाया जाए, एक ही नबी उसको मिलता है, ना मुंह ना रंग ना ढंग, सारी दुनिया तंग। वो कौन होता है? गुलाम अहमद कादियानी। न चेहरा है, न रंग है, न ढंग है, और माशाल्लाह इससे बड़े हुसन के आला मेयार पर फाइज है कि माशाल्लाह एक आंख भी कानी है, जिसको कहा जाता है ना काना दज्जाल, वो इसी को ही कहा जाता है। इसको दज्जाल कहना, इसको कज़ाब कहना, इसको मुलहिद कहना, इसको काफिर कहना, इसको लईन कहना, ये सवाब है, ये सवाब है। तो इस वजह से अंग्रेज ने उठाया, अंग्रेज ने उठाकर इसको कादियानी को, कादियान का रहने वाला है और कादियान हिंदुस्तान का एक इलाका है, तू नबी बन जा, ठीक है, नबी बना दिया। अब नबूवत के दावे हो रहे हैं, अब ये सिलसिला चल रहा है। 1908 के अंदर वासिले जहन्नुम हो गया, 1908 से लेकर 1974 तक तहरीके खत्मे नबूवत चलती है। इसका एक इशारा यहां पर भी मिलता है, जो 1928 के अंदर गाजी इल्मदीन शहीद खत्मे नबूवत पर अपना तन मन धन कुर्बान करता है। एक शख्स हिंदू उठता है और उठकर एक किताब लिखता है, जिस किताब का नाम रंगीला रसूल है, और अल्लामा शाह अनवर शाह, अल्लामा अताउल्लाह शाह बुखारी रहिमहुल्लाह बयान करते हैं, तहरीके खत्मे नबूवत चल जाती है, अरे रंगीला रसूल किताब लिखी जा रही है, बड़ी बड़ी किताबें ऐसी लिखी जा रही हैं जो इमामुल अंबिया के शान के खिलाफ हैं, और ये बदबख्त बरसरे मैदान उतरता है और उतर कर ये किताब रंगीला रसूल, जिसमें नाऊज़ बिल्लाह सुम्मा नाऊज़ बिल्लाह नकले कुफर, कुफर नमाशत, इमामुल अंबिया
کی شان کے اندر گستاخی کرتا ہے، امام الانبیاء کے بارے میں غلط جملے لکھتا ہے، اور عطا اللہ شاہ بخاری رحمہ اللہ جو تحریک ختم نبوت کے شاہین تھے وہ ہر جگہ ایک اعلان کرتے ہوئے جاتے ہیں، بیان کرتے ہوئے جاتے ہیں، یہ رہنے والا بھی جو رام پال تھا، اس کا نام رام پال تھا، جو لاہور کے شہر کے اندر رہتا تھا، علامہ عطا اللہ شاہ بخاری رحمہ اللہ جب لاہور کی سرزمین پر جاتے ہیں اور لاکھوں کا مجمع ہوتا ہے، بیان کر رہے ہوتے ہیں اور بیان کرتے کرتے ایک جملہ کہتے ہیں، وہ عجیب جملہ ہوتا ہے، وہ جملہ یہ ہوتا ہے، او لاہور والو، او لاہوریو، تمہاری غیرت کہاں گئی؟ تمہاری سرزمین پر امام الانبیاء کی شان کے اندر گستاخی ہو رہی ہے، امام الانبیاء کو برا برا کہا جا رہا ہے، امام الانبیاء کی شان میں گستاخی کرتے ہوئے رام پال جیسا ملحد اور لائن ہندو کتاب لکھ رہا ہے جس کا نام رنگینہ رسول ہے، کہاں چلی گئی تمہاری غیرت؟ پھر وہاں سے کوئی ولی نہیں اٹھتا، کوئی ابدال نہیں اٹھتا، کوئی غوث نہیں اٹھتا، کوئی عالم اور مفتی نہیں اٹھتا، وہاں سے اللہ رب العزت ایک ایسے مرد قلندر سے کام لیتے ہیں جس کی ماں اس کے لیے پریشان رہا کرتی تھی کہ اس کا بیٹا بڑا سادہ ہے، یہ کیسے اپنی زندگی گزارے گا، دوسرے بھائی ہیں جو بڑے بڑی نوکریاں کر رہے ہیں، ارے میرا چھوٹا ایک بیٹا ہے جس کو دنیا غازی علم دین شہید کہتی ہے، جس کو عاشق رسول کہا جاتا ہے، جس نے اپنا سن بس سب کچھ قربان کر دیا لیکن امام الانبیاء کی ختم نبوت پر کوئی آنچ نہیں آنے دی، ارے گھر آتا ہے، ماں سے پوچھتا ہے، ارے ماں چھری کہاں پڑی ہے؟ ماں کہتی ہے بیٹا تمہیں کیا کرنا ہے؟ کہا اما جان مجھے چھری چاہیے، مجھے چھری دے دے، وہ چھری نکالتا ہے، رام پال کا انتظار کرتا ہے، جب رام پال اپنی دکان کھولتا ہے سیدھا جا کر وار کرتا ہے اور اس کو واصل جہنم کر دیتا ہے اور اسے کہتا ہے تو نے ختم نبوت پر، تو نے میرے عقیدے پر، امام الانبیاء کے ختم نبوت پر تو نے گستاخی کی تھی، امام الانبیاء کی شان کے اندر تو نے گستاخی کی تھی، میں نے اپنی جان کی پرواہ نہیں کی، میں نے تجھے واصل جہنم کر رہا ہوں، واصل جہنم کر دیا۔ وہاں سے آتے ہیں اور آ کر فوج آتی ہے، پولیس آتی ہے اور اسے پکڑ کر لے جاتے ہیں، اور پکڑ کر جب ہندوستان کے اندر انگریز کا زمانہ چل رہا ہے اور انگریز جج کے سامنے غازی علم دین شہید بلایا جاتا ہے اور غازی علم دین شہید سے پوچھا جاتا ہے کہ تو نے کیوں قتل کیا؟ کہا میرے محمد کی شان کے اندر گستاخی کی ہے، میں ایسے گستاخوں کو آزاد ہو کر بھی واصل جہنم کرتا رہوں گا، ختم نبوت کی حفاظت کرتا رہوں گا۔ اچھا، ہاتھوں میں ہتھکڑی، پاؤں میں بیڑی، ختم نبوت کا یہ شاہین قائد اعظم محمد علی جناح بھی موجود ہیں، علامہ اقبال جیسا شاعر مشرق بھی موجود ہیں، بڑے بڑے علماء، بڑے بڑے محدثین، بڑے بڑے اولیاء، بڑے بڑے اتقیاء موجود ہیں، قائد اعظم محمد علی جناح میدان میں اترتے ہیں، علامہ اقبال میدان میں اترتے ہیں، اور اتر کر وکیل ہیں، کیس لڑا جا رہا ہے، مقدمہ لڑا جا رہا ہے، غازی علم دین شہید جس نے ختم نبوت پر اپنا سب کچھ قربان کر دیا، کل تک علم دین کو کوئی جانتا نہیں تھا، ماں پریشان رہتی تھی، میرا بیٹا اتنا سادہ ہے، اتنا سادہ ہے، ارے میں دنیا میں ہوں تو ہوں، میں دنیا سے چلی گئی، کیسی زندگی گزارے گا؟ دوسرے بیٹے ہیں جو نوکریاں کر رہے ہیں، کھا رہے ہیں، کما رہے ہیں، یہ تانگا چلاتا ہے، کبھی سواری ملتی ہے، کبھی سواری نہیں ملتی، لیکن کام ایسا کر کے جا رہا ہے، جیل کے اندر ہے، مقدمہ چل گیا، تحریک ناموس ختم نبوت، یہ تحریک عروج پر پہنچتی ہے، قائد اعظم محمد علی جناح، علامہ محمد اقبال، بڑے بڑے اکابرین اس تحریک کا حصہ بنتے ہیں، غازی علم دین شہید کل تک جسے کوئی نہیں جانتا، آج علم دین شہید کا مقدمہ لڑنے کے لیے بڑے بڑے علماء موجود ہیں، قائد اعظم جیسا وکیل موجود ہے، علامہ اقبال جیسا وکیل موجود ہے، سلسلہ چل رہا ہے، چلا آ رہا ہے، میاں والی جیل کے اندر جب پہنچتے ہیں ایک انگریز یہ مشورہ دیتا ہے کہ جاؤ، جا کر علم دین سے یہ کہہ دو کہ جب
अदालत के अंदर आना, अंग्रेज पूछे कि तू किस हालत के अंदर था कि जिस वक्त तूने रामपाल को वासी ने जहन्नुम किया मारा, सिर्फ इतना सा जुमला कह देना, जब मैं उसको मार रहा था मैं होश के अंदर नहीं था बल्कि नशे की हालत के अंदर था। ये जुमला तुम कह देना और आजाद करवाना, वकीलों का काम हो जाएगा। नुकता है, लोग जाते हैं गाजी इल्मदीन शहीद रहिमहुल्ला मियां वाली जेल के अंदर मौजूद हैं, ये शाहीन खत्मे नबूवत नामों से खत्मे नबूवत पर अपना सब कुछ कुर्बान करने वाला इल्मदीन, इससे जाकर पूछते हैं और इसे जाकर बतलाते हैं, तेरी पेशी है, तुम्हें पता है कि तेरे बारे में जो तहरीक है वो तहरीक उरूज तक पहुंच चुकी है, अब बस सिर्फ इतना काम आपने करना है, जब अदालत के अंदर आपने जाना है, अंग्रेज अदालत के सामने आप जाओगे, अंग्रेज आपसे एक सवाल पूछेगा, वो सवाल ये होगा, इल्मदीन ये बताओ, इल्मदीन ये बताओ, जब तुम रामपाल को मार रहे थे तुम होश की हालत में थे या बेहोशी की हालत में, नशे की हालत में थे? तुमने आगे से यह जुमला कह देना है, मैं नशे की हालत में था, बेहोशी की हालत के अंदर था, हम तुम्हें आजाद करवा लेंगे। अरे ये बात सुनी गाजी इल्मदीन शहीद का ईमान जोश मार गया, गर्मा गया और रहती दुनिया तक के लिए मुझे और आपको पैगाम देकर चला गया, इमामुल अंबिया के साथ मोहब्बत करने वाले, इमामुल अंबिया पर अपना तन मन धन कुर्बान करने वाले, इस्लाम के पैरोकार मोहम्मद अरबी के शरीयत पर अमल करने वाले, इस्लाम के साथ मोहब्बत करने वाले, इस्लाम के शाहीन खत्मे नबूवत के बरसरे पेकार रहने वाले लोगों को ये पैगाम देकर चला गया। अरे तुम ये कहते हो मैं रामपाल को जब मार रहा था मैं नशे की हालत में था, नहीं नहीं, जब मैं मार रहा था अरे होश की हालत के अंदर था, अरे क्यों ना होश की हालत के अंदर आऊं, बेहोशी की जिंदगी तो आज से पहले मैंने गुजारी है, जब से मैंने रामपाल को वासीले जहन्नुम किया है हर रात इमामुल अंबिया ख्वाब के अंदर आते हैं और मुझे एक ही जुमला कहते हैं, गाजी इल्मदीन अपने बयान से हटना नहीं, यहां तुझे मौत आएगी, जन्नत के अंदर मैं तेरा इस्तकबाल कर रहा हूं। खत्मे नबूवत जिंदाबाद, 7 सितंबर 1974। ये सिलसिला 1928 का है, गाजी इल्मदीन शहीद को फांसी हो गई, गाजी इल्मदीन शहीद का जनाजा मियांवाली से उठाया, लाहौर के मियानी कब्रिस्तान के अंदर लाए गए, और कब्र पे जब उतार रहे हैं कायदे आजम मौजूद, अल्लामा इकबाल मौजूद, बड़े बड़े वली मौजूद, बड़े बड़े कुतुब मौजूद, बड़े बड़े अब्दाल मौजूद, लाखों का मजमा, लाखों का मजमा। अल्लामा इकबाल रहिमहुल्लाह ने अजीब जुमला कहा, अल्लामा इकबाल कब्र में उतरते हैं, बड़े बड़े पीर मौजूद हैं, बड़े बड़े उलमा मौजूद हैं, जब कब्र के अंदर गाजी इल्मदीन शहीद को रखने लगे, गाजी इल्मदीन शहीद को अल्लामा इकबाल फरमाने लगे, ओ गाजी इल्मदीन तेरा इस्तकबाल रब्बे ज़ुल्जलाल के हुजूर में इमामुल अंबिया कर रहे हैं, हमारा सलाम जा कर देना, और एक जुमला और कहा, सबको मुखातब करके कहा, ओ उलमा की जमात, ओ वलियों की जमात, ओ बड़े बड़े अकाबरीन की जमात, हम बाजी हार के तरखानों का बच्चा बाजी ले गया, कल तक इल्मदीन को कोई जानता नहीं था, आज दुनिया उसकी जनाजे के अंदर शरीक होना अपनी सआदत समझती है, खत्मे नबूवत पर अपना आप कुर्बान करने वाले हमेशा जिंदा रहते हैं, आज एक सदी गुजरने वाली है लेकिन गाजी इल्मदीन शहीद का जब भी नाम आता है आश्ते रसूल पर नाम आता है। फिर ये सिलसिला रुका नहीं, तहरीके खत्मे नबूवत का ये सिलसिला रुका नहीं, मौलाना अताउल्लाह शाह बुखारी रहिमहुल्लाह मैदान में उतरते हैं, किसी ने कहा हजरत कैसी बात कर रहे हैं कि कादियानियों को अकलियत करार दिला दिया जाएगा, कादियानियों को इस हिंदुस्तान की सरजमीन से काफिर करार दिलवाया जा सकता है? नामुमकिन है। उसकी वजह यह है, बड़े बड़े
وزارتوں پر قادیانی براجمان ہیں، بڑے بڑے گورنر قادیانی ہیں، وزیر قادیانی ہیں، بڑی بڑی کرسیوں پر بیٹھنے والے قادیانی ہیں، انگریز ساتھ دینے والے قادیانیوں کا ہیں، ہندو ساتھ دینے والے قادیانیوں کا، میں اور آپ کیا کریں گے؟ قلندر نے ایسی بات کہی نا، عطا اللہ شاہ بخاری رحمہ اللہ نے ایسی بات کہی نا، کہنے لگے ایک وقت آئے گا جب تم دیکھو گے میں رہوں یا نہ رہوں، ایک وقت آئے گا جب اس سرزمین پر قادیانیوں کو کافر قرار دلوایا جائے گا اور ان کا منہ چھپانا بھی یہاں پر مشکل ہو جائے گا۔ پھر وہ دن آیا 7 ستمبر 1974 کا، جس میں ہمارے اکابرین میں حضرت مفتی محمود رحمہ اللہ، مولانا انس نورانی رحمہ اللہ، بڑے بڑے اکابرین موجود، اور اللہ رب العزت نے وقت کا پرائم منسٹر، وقت کا وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو رحمہ اللہ، جن کے بارے میں علماء نے لکھا ہے، اللہ رب العزت نے اس ایک فیصلے کی برکت سے ان کی بخشش فرما دی ہے۔ ذوالفقار علی بھٹو رحمہ اللہ نے کے سامنے جب قادیانیت کا دجل رکھا گیا، قادیانیت کی کفریہ عقائد رکھے گئے، اور کئی مہینے تک اس پر بحث ہوئی، پھر صرف اسمبلی کے اندر اس کو کافر نہیں قرار دلایا گیا، بلکہ خیبر پختونخوا کی اسمبلی کے اندر سب سے پہلے ان کو کافر قرار دلوایا گیا، پھر سندھ کی، اسی طرح مختلف اسمبلیوں کے اندر، صوبائی اسمبلیوں کے اندر اس کو کافر قرار دلوایا گیا، اور آخر کے اندر اجتماعی طور پر ایک تحریک رکھی گئی، اجتماعی طور پر عقائد رکھے گئے، قادیانیت کا کفر اور قادیانیت کا دجل رکھا گیا، اور الحمدللہ وہ دن پھر آیا جس کو مسلمان فتح عظیم، فتح مبین کے طور پر مناتے ہیں۔ 7 ستمبر 1974 کے اندر مولانا انس نورانی، مولانا مفتی محمود رحمہ اللہ، مولانا غلام غوث ہزاروی، مولانا یوسف بنوری رحمہ اللہ، ان جیسے اکابرین اسمبلیوں کے اندر بیٹھ کر ذوالفقار علی بھٹو کو اس چیز پر مجبور کیا گیا کہ انہوں نے ان کو کافر قرار دلایا، اور اسمبلی کے اندر تحریک پاس ہو گئی، اسمبلی کے اندر یہ بل پاس ہو گیا، جب ذوالفقار علی بھٹو اس پر سائن کر رہے تھے کہ آج کے بعد قادیانی اپنے مسجد کا نام مسجد نہیں رکھ سکتے، منارہ نہیں لگا سکتے، اس سرزمین پر اپنے آپ کو مسلمان نہیں کہہ سکتے، اپنے آپ کو امام الانبیاء کا شریعت پر چلنے والا نہیں کہہ سکتے، اپنے آپ کو مسلمان نہیں کہہ سکتے، نیچے سائن کر رہے ہیں، اور سائن کرتے کرتے ایک جملہ کہا، علماء کی جماعت آپ کو پتا ہے میں اس بل پر سائن نہیں کر رہا بلکہ اپنے موت کے پروانے پر دستخط کر رہا ہوں۔ پھر وہ وقت بھی آیا کہ ذوالفقار علی بھٹو کو قادیانیوں نے ہی شہید کیا، لیکن الحمدللہ مسلمان یہ فتح مبین کے طور پر یہ دن مناتے ہیں، اور علامہ عطا اللہ شاہ بخاری رحمہ اللہ فرماتے تھے نا، میں رہوں یا نہ رہوں، ایک وقت آئے گا کہ ان کو کافر قرار دلایا جائے گا، ان کو اقلیت قرار دلایا جائے گا، اور یہ اپنے منہ چھپاتے پھریں گے، میں رہا تو ٹھیک ہے، نہ رہا تو میری قبر پر آ کر مجھے پیغام ضرور دے دینا۔ انشاءاللہ تعالی اس دن کو مسلمان 7 ستمبر، فتح عظیم ہے مسلمانوں کی۔ ایک بزرگ فرماتے ہیں ختم نبوت کا جس نے تھوڑا سا بھی کام کیا نا، تھوڑا سا بھی کام کیا، جنت اس پر واجب ہے۔ ہمارے میرے شیخ، میرے استاد بھی ہیں عملیات کے میدان میں، حضرت مفتی حسن دامت برکاتہم لاہور والے، جامع مدنیہ، اللہ والے ہیں، کسی نے زندگی کے اندر اللہ والا دیکھنا ہے، جنتی دیکھنا ہے، جو لاہور کی زمین پر مفتی حسن موجود ہے، جا کر اپنی آنکھوں سے دیکھ لو۔ فرماتے ہیں جو شخص یہ چاہتا ہے کہ امام الانبیاء کے علم کے نیچے، امام الانبیاء کے چادر کے نیچے میں آ جاؤں، امام الانبیاء کی شفاعت مجھے مل جائے، ختم نبوت کے لیے کچھ نہ کچھ کام کرنا شروع کر دے، اللہ رب العزت دنیا کے اندر بھی عزتیں عطا فرمائیں گے، آخرت میں بھی عزتیں عطا فرمائیں گے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین نے
امام الانبیاء کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دیا لیکن امام الانبیاء پر کوئی آنچ نہیں آنے دی, کیونکہ امام الانبیاء کو اللہ رب العزت نے ہر چیز, ہر دنیا کی گندی چیزوں سے مبرہ رکھا. ہر چیز امام الانبیاء کو اعلیٰ اور افضل ملی. امام الانبیاء کو ایسے علوم عطا فرمائے گئے جو کسی کے پاس ایسے علوم نہیں تھے. امام الانبیاء کو وہ عزتیں عطا فرمائے گی جو آج تک کسی کے پاس عزتیں نہیں تھی. اور امام الانبیاء کی مثال ایسے ہی ہے جیسے زمین آسمان سے آتا, اور اللہ رب العزت نے امام الانبیاء کو علوم کے اندر بھی وہ عزتیں عطا فرمائی جو آج سے پہلے کسی کے پاس یہ علم نہیں تھا. ان کی مثال بالکل ایسے ہمیں ملتی ہے جیسے آسمان زمین سے کیا ہے, اعلیٰ ہے. جیسے آسمان بولو سوئے بھی ہو, جیسے زمین آسمان سے اعلیٰ ہے, توجہ, جیسے زمین آسمان سے اعلیٰ ہے. آب زمزم کا پانی سارے پانیوں سے اعلیٰ ہے, کوثر کا چشمہ سارے چشموں سے اعلیٰ ہے, دریا چشموں سے اعلیٰ ہے, سمندر دریاؤں سے اعلیٰ ہے, اسی طرح سورج تمام روشنیوں سے اعلیٰ ہے, چاند ستاروں سے اعلیٰ ہے, ستارے کہکشاؤں سے اعلیٰ ہیں, ہمالیہ پہاڑ تمام پہاڑوں سے اعلیٰ ہے, ماں اپنی بیٹی سے اعلیٰ ہے, باپ اپنے بیٹے سے اعلیٰ ہے, صحابی تابعی سے اعلیٰ ہے, تابعی تبع تابعی سے اعلیٰ ہے, اولیاء اسلاف سے اعلیٰ ہے, اولیاء امام سے اعلیٰ ہے, عالم عابد سے اعلیٰ ہے, تابعی تبع تابعی سے اعلیٰ ہے. اسی طرح میرے اللہ نے اپنے نبی کو جو علوم عطا فرمائے ہیں وہ دنیا میں آنے والے ہر انسان کے لیے ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے. انبیاء کے علم کو ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے, انسانیت کے علم کو ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے. میرا اور میرے اکابرین علماء دیوبند کا یہ عقیدہ ہے, امام الانبیاء کا علم بھی افضل ہے, امام الانبیاء کی سیرت بھی افضل ہے. کیسے افضل نہ ہو؟ آخری بات کیا کر ختم کرتا ہوں, امام محمد رحمہ اللہ جو امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے شاگرد ہیں, امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے درس کے اندر شامل ہونے کے لیے حافظ قرآن کا ہونا شرط تھا. تب وہ اپنا شاگرد تسلیم کیا کرتے تھے اور ان کو پڑھایا کرتے تھے. امام محمد رحمہ اللہ بچپن کی حالت کے اندر ہیں, 6-7 سال عمر ہے, امام محمد کے والد آتے ہیں ہاتھ پکڑا ہوا بچے کا, آ کر امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی خدمت کے اندر حاضر ہوتے ہیں. امام صاحب میں اپنے بچے کو آپ کا شاگرد بنانا چاہتا ہوں, علوم نبوت حاصل کرنا کروانا چاہتا ہوں, آپ اس کو اپنی شاگردی کے اندر لے لیں. امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کیا آپ کا بچہ حافظ ہے؟ کہا نہیں. کہا میرے درس میں بیٹھنے کے لیے حافظ کا ہونا شرط ہے, حافظ کا ہونا, پہلے حافظ بنوا لو, جب حافظ بن جائے گا پھر میرے پاس لے آنا, میں اس کو اپنی شاگردی میں لے کر درس نظامی جیسے دوسری کتابیں ہیں میں پڑھاؤں گا, میں اپنا شاگرد اس کو بناؤں گا, پہلے اس کا حافظ ہونا شرط ہے. ٹھیک ہے, ہاتھ پکڑا لے کر چلے گئے اور قاری صاحب کے پاس جا کے بٹھا دیا. ٹھیک 7 دن کے بعد واپس بچے کا ہاتھ پڑا امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی خدمت کے اندر. امام صاحب سے کہنے لگے, امام صاحب آپ کی شرط پوری ہو چکی ہے کیا؟ کہا میں نے آپ سے کہا تھا نا کہ میرے درس میں بیٹھنے کے لیے حافظ کا ہونا شرط ہے. کہا ہاں آپ نے کہا تھا, آپ کی یہ شرط پوری ہو چکی ہے, میرے بیٹے نے 7 دن کے اندر قرآن پاک حفظ کر لیا ہے. 7 دن کے اندر, 7 مہینے کے اندر نہیں, 7 سالوں کے اندر نہیں صوفی, 7 مہینے کے اندر نہیں, 7 دن کے اندر امام صاحب نے الحمد کے الف لام سے سننا شروع کیا, امام محمد نے سنانا شروع کیا اور والناس کے لفظ سین تک پورا قرآن پاک سنا دیا. امام صاحب نے اس کو اپنا شاگرد تسلیم کر دیا. اب یہی امام محمد رحمہ اللہ ہیں, امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے شاگرد بنے اور شاگردوں میں بھی اللہ رب العزت نے ان کو عزت کی وجہ سریا تک پہنچا دیا. 999
99 किताबें लिखी, 999 किताबें लिखी। फिर एक किताब लिखी जिसका नाम अलमबसूद है, अलमबसूद है। इसके अंदर 10,000 मसाइल लिखे, 10,000 मसाइल इसके अंदर लिखे। और फिर एक वक्त ऐसा आया इन मसाइल की तहकीक करने के लिए मुतासिब तबका बैठा, जो ईसाइयों का मुतासिब तबका था, इस पर तहकीक करना शुरू कर दी, रिसर्च करना शुरू कर दी। अल मबसूद पर रिसर्च करते करते जो ईसाइयों मुतासिब ईसाइयों का बड़ा था वो कहने लगा मैं मुसलमान होने लगा हूं। सबको सुभान अल्लाह, कहा मैं मुसलमान होने लगा हूं। कहने वालों ने पूछा क्यों, कहा इस वजह से मैंने जितना इसको पढ़ा है, जितने अल्फाज पढ़ रहा हूं, इल्म के समंदर के अंदर होता जन होता जा रहा हूं और ये सोचने पर मजबूर हो गया हूं, जब छोटे मोहम्मद के इल्म का ये हाल है तो बड़े मोहम्मद के इल्म का क्या हाल होगा। इस वजह से मैं मुसलमान हो रहा हूं, मुसलमान हो गया। हज़रत शाह अब्दुल अज़ीज़ मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह के पास एक शख्स आता है और आकर, एक ईसाई है और आकर कहता है फारसी के अंदर, कहता है कसे बगुफ्त के ईसा ज़ा मुस्तफ़ा आलास्त, कसे बगुफ्त के ईसा ज़ा मुस्तफ़ा आलास्त के ईज बज़ेरे ज़मीन आब ओजे समास्त। फारसी के अंदर शाह अब्दुल अज़ीज़ मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह से सवाल करता है कसे बगुफ्त के ईसा ज़ा मुस्तफ़ा आलास्त ई बज़ेरे ज़मीन आब ओजे आसमास्त, कि आप कैसे कह सकते हैं कि ईसा मुस्तफ़ा से आला नहीं है, ईसा मुस्तफ़ा से आला है। वो कैसे कि मेरा और आपका अकीदा तो ये है ना, हमें तो ये अकीदा सिखाया गया है ना, बतलाया गया है कि इमामुल अंबिया ने क्या फरमाया कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम कहाँ हैं, आसमानों पर जिंदा मौजूद हैं, कहाँ हैं, आसमानों पर जिंदा मौजूद हैं, और इमामुल अंबिया कहाँ हैं, जमीन के अंदर। कहने लगा कसे बगुफ्त के ईसा ज़ा मुस्तफ़ा आलास्त, क्या आप कैसे कह सकते हो कि ईसा जो है मुस्तफ़ा से आला नहीं है, मुस्तफ़ा आला है, ईसा आला नहीं है, ई बज़ेरे ज़मीन के मोहम्मद ज़ेरे ज़मीन है, वो आप ओजे आसमास के ईसा जो है वो आसमानों पर मौजूद हैं और जो ऊपर वाली चीज होती है वो जमीन से अफजल होती है। दलील है ना, अकली दलील है ना, है ना ऐसा, जमीन वाली चीज। तो शाह अब्दुल अज़ीज़ मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह ने शेर का जवाब शेर के अंदर दिया, फरमाने लगे बगुफ्तमश ना हुज्जत ना ई हुज्जत कवी बाशत, बगुफ्तमश ना हुज्जत ना ई हुज्जत कवी बाशत, हुबाब बरसरे आप दगोहर तह दरियास्त। फरमाने लगे ओ ईसाई तेरी ये दलील कवी नहीं है, तेरा ये जुमला कवी नहीं है, बगुफ्तमश नई हुज्जत कवी बाशत, तेरे पास के जो हुज्जत है ये कवी नहीं है, ये दलील कवी नहीं है, इस वजह से हुबाब बरसरे आप दगोहर तह दरियास्त, जाओ जाकर समुद्रों के अंदर देख लो, जो गुबार होता है वो समंदर के ऊपर होता है, जो मोती होता है वो हमेशा जमीन के अंदर होता है। समझ आई, हमारे नबी के सहाबा के प्रचार करने वाले, सहाबा के ऊपर अपना तन मन धन कुर्बान करने वाले रब्बे जुल जलाल फिर उनको इल्मे लदुन्नी अता फरमाता है, ऐसे नहीं छोड़ता। तो मेरे बच्चों अकीदा खत्मे नबुवत जिंदाबाद है, और खत्मे नबुवत पर हम अगर अपने बच्चों को भी, हम खुद भी अगर मैदान में उतरते हैं, हमें उतरना पड़ेगा। 7 सितंबर 1974 हर बच्चे को ये दिन याद होना चाहिए, 7 सितंबर 1974 कादियानियत को मुंह की खानी पड़ी और कादियानी काफिर करार दिलवाए गए, और इंशाअल्लाह ताला हम इस बिल की हिफाजत करेंगे जिस तरह हमारे अकाबिर ने
ان کو کافر قرار دلوایا. انشاءاللہ تعالی ہم رہے نہ رہے انشاءاللہ ہم اپنے بچوں کے اندر یہ عقیدہ جذب کر کے چلے جائیں گے. بچوں جان دینی ہے تو دے دینا, لیکن اس عقیدے سے کبھی پیچھے نہ ہٹنا انشاءاللہ. ایسا ہی ہے, پیچھے تو نہیں ہٹو گے. یہ نہ ہو کوئی آ کر دو لیتر لگائے, دو ڈنڈے لگائے, بھاگ جاؤ یہاں سے. ہیں یہ نہ ہو کہ دو ڈنڈے لگے گھر کے صاحب بھاگ جائیں اور گھر جا کر کہیں جی ہمیں ڈنڈے مارے گئے. اس عقیدے کے لیے سب کچھ قربان کرنا پڑتا ہے. حضرت شاہ احمد علی لاہوری رحمہ اللہ جو عقیدہ ختم نبوت کے لیے اپنا سب کچھ قربان کرنے والے ہیں فتویٰ دے دیا. انگریز جج آیا اور انگریز جج نے آ کر ان کو ایک سزا سنا دی. کبھی تو سزا سنائی جاتی ہے نا کہ اس کو برف کی سلی پر لٹکا کر اس کو سزا دی جاتی ہے, کبھی اس کے اوپر پانی گرا کر اس کو سزا دی جاتی ہے, کبھی نیند سے اٹھا کر اس کو سزا دی جاتی ہے, کبھی اس کو مار کر سزا دی جاتی ہے. لیکن احمد علی لاہوری رحمہ اللہ کو برف کی سلی پر لٹا دیا گیا, اور جب برف کی سلی پر لٹایا گیا جسم ٹھنڈا ہو گیا, اور انگریز آتا ہے آ کر کہتا ہے احمد علی لاہوری کو اٹھاؤ. جب احمد علی لاہوری کو اٹھایا گیا اور اٹھا کر ان کو سامنے لایا گیا, او احمد علی لاہوری کیا حال ہے تیرا, بتا جو بات تو نے کہی تھی تو اس سے پیچھے ہٹتا ہے کہ نہیں ہٹتا, عقیدہ ختم نبوت کے بارے میں تیرا کیا عقیدہ ہے. حضرت احمد علی لاہوری رحمہ اللہ فرماتے ہیں, او انگریز جو میں نے بات پہلے کہی تھی وہ بھی کہہ رہا ہوں, کہتا رہوں گا جب تک منہ میں زبان ہے, دل میں قرآن ہے, محمد عربی کی شریعت دن کے اندر ہے, ختم نبوت کا نعرہ لگاتا رہوں گا. ارے یہ فتویٰ دیا تھا دیتا ہوں دیتا رہوں گا, ارے جب تک منہ میں زبان ہے دیتا رہوں گا. تو یہ بات کہتا ہے میرا جسم ٹھنڈا ہو چکا ہے, ہاں ہاں میرا جسم ٹھنڈا ہو چکا ہے, ایمان پہلے سے زیادہ گرم ہو چکا ہے. میرا جسم ٹھنڈا تو ہو چکا ہے لیکن ایمان پہلے سے زیادہ گرم ہو چکا ہے. جب انسان اپنے اکابرین کی تاریخ پڑھتا ہے نا, پھر جو ہے اس کو دنیا کی کسی چیز کا کسی تکلیف کا جو ہے وہ تکلیف نہیں ہوتی, پھر ڈنڈے کی تکلیف نہیں ہوتی, پھر مار کی تکلیف نہیں ہوتی, پھر دھوپ میں کھڑا کر دو کھڑا ہوں کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہمارے اکابرین نے الحمدللہ ثم الحمدللہ ہم نے ہر دور میں تقدیس رسالت کے لیے وقتی تیز ہواؤں سے بغاوت کی ہے, توڑ کر سلسلہ رسم سیاست کا فضو, ہم نے فقط نام محمد سے محبت کی ہے. نماز اچھی, روزہ اچھا, حج اچھا, زکات اچھی, مگر میں باوجود ان کے مسلمان ہو نہیں سکتا نہ جب تک کٹ پروں خواجہ یثرب کی عزت پر, خدا شاہد ہے کامل میرا ایمان ہو نہیں سکتا. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں عقیدہ ختم نبوت کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے.